بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, ویلکم ٹو مائی چینل ورلڈ وائڈ فیشن. کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے, اسے تو ایمان کی حالت میں ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو خوش و خرم رکھے, آپ لوگوں کے گھروں میں آباد رکھے, آمین. جی فرینڈس, میں آج آپ لوگوں کے لیے بہت ہی زیادہ خوبصورت اور سٹائلش کار کور لے کر آئی ہوں جو کروشے کے بنے ہوئے ہیں. فرینڈس, میں اپنے چینل میں پہلے بھی آپ لوگوں کو بہت سارے کروشے کی بنی ہوئی نیولی آئٹمس دکھا چکی ہوں. یہ بھی ایک بالکل ہی لیٹسٹ اور نیئر سٹائل ہے جس میں کروشے کے بنے ہوئے کار کورز ہیں. دیکھیں یہ کتنے خوبصورت ہیں, ملٹی شیڈ میں بنے ہوئے ہیں, ملٹی کلرز میں ہیں, دھاگے کے بنے ہوئے ہیں اور کتنے ہی خوبصورت لگ رہے ہیں. امید ہے آپ لوگوں کو یہ بہت ہی زیادہ اچھے لگ رہے ہوں گے. پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن لازمی پریس کریں تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ لوگوں کو مل سکے. فرینڈ پلیز ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیے گا اور اس کو لائک اور شیئر بھی کیجیے گا. فرینڈ دیکھیں کتنا زبردست ہے, یہ دیکھیں بہت ہی زیادہ سٹائلش ہے اور ٹرینڈی بھی ہیں. آج کل لیٹسٹ فیشن کا آیا ہوا ہے کہ کروشے کے بنے ہوئے کور ہونے چاہیے, وہ بھی کار کور. امید ہے آپ لوگوں کو بہت اچھے لگے ہوں گے. فرینڈ پلیز اپنا خیال رکھیے گا, اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.